اب دیکھ رہے ہیں پاک سندھ 24 نیوز میں ہوں اب کا ہوسٹ عرفان شیخ کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد علی شیخ ملیر شاہ لطیف ٹاؤن میں واقع لیٹل برڈس پری اسکولنگ سسٹم میں سالانہ امتحانات کی رزلٹ اناؤنسمنٹ تقریب شاندار انداز میں منعقد کی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی آدھار فاؤنڈیشن کے سی ای او ڈاکٹر بھاگ چند تھے، جنہوں نے پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کو ایوارڈ سے نوازا۔ بچوں نے فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے نغمے پیش کیے، جبکہ دریائے سندھ سے 6 نہروں کے منصوبے کے خلاف بھی آواز بلند کی گئی اور حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ متنازع نہری منصوبہ ہمیشہ کے لیے ختم کیا جائے۔ تقریب کے شرکا نے سر علی عمران اور سر صلاح الدین کی تعلیمی خدمات اور کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر بھاگ چند نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اساتذہ کی محنت کو سراہا اور کہا کہ ایسے تعلیمی ادارے معاشرے میں شعور اور ترقی کا سبب بنتے ہیں۔ انہوں نے بچوں کی فکری بیداری اور قومی مسائل پر ان کی بامقصد شرکت کو قابل فخر قرار دیا۔